السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے، خوش باش ہوں گے اور اپنے اپنے شہروں میں اور اپنے اپنے ملک میں زبردست سے موسم کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ یہاں کا موسم بھی بڑا زبردست ہے، کنٹینیوسلی بارش ہو رہی ہے، موسم میں ٹھنڈک ہے، تو ہم بھی زبردست انجوائے کر رہے ہیں اور اپنے ویور سے شیئر کر رہے ہیں زبردست زبردست سے کھانے، ڈرنکس، جوسز اور ڈفرینٹ اسنیک ٹائم۔ تو آج بھی کچھ زبردست ہونے والا ہے۔ کافی دنوں سے اپنے فرینڈ سے کوئی بلاگ شیئر نہیں کرا، تو آج میں نے سوچا کہ ایک زبردست سا ہمارا انویٹیشن آیا ہوا ہے، تو میں اپنے فرینڈس کو اپنے ساتھ لے کے چلوں گی۔ کیا انویٹیشن ہے آپ کو بتاتی ہوں۔ ہسبینڈ کے آفس سے فیملی ڈے اناؤنسڈ ہوا اور ہم دونوں کو بلایا گیا، تو اب میں نے یہ سوچا کہ میں اپنے فرینڈس کو بھی لے کے چلوں گی۔ فرینڈ، میں نے اپنا ڈریس یہ سلیکٹ کرا ہے۔ اچھا، کیونکہ آفیشیل ڈنر ہے تو ہمیں بہت زیادہ سمپل کپڑے بھی نہیں پہننے تھے، کیونکہ ڈریس کوڈ جو ہوتا ہے وہ بتایا جاتا ہے، تو ہم نے تھوڑا سا انگلش سا کلر یہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے۔ لائٹ سی جیولری ہے اور یہ ڈریس ہے، اور زبردست سی انشاءاللہ تیاری ہوگی، تو ملتے ہیں آپ کو تیار ہونے کے بعد۔ جی فرینڈ، ہم لوگ آئے ہوئے ہیں باربیکیو ٹو نائٹ میں، آفیشیلی ڈنر ہے۔ کافی دنوں سے آفس والے پلان کر رہے تھے فیملی ڈے کا، اور آج ہم آئے ہوئے ہیں زبردست سے باربیکیو ٹو نائٹ میں۔ یہاں کا مینیو میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ سلاد بار ہے، چٹنیاں، رائتے، اور یہ دیکھیے فریش سیلڈ ہے، ٹماٹر، اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتی ہوں یہ دیکھیے فرینڈس، سیلڈس ہیں، فروٹس ہیں، پاستا سیلڈ ہیں، ہوموس ہے، اور یہ مکس رائتا ہے۔ اوور ویو دیتی ہوں فرینڈس، یہ دیکھیے بیف چپلی کباب ہیں، چکن فنگرز ہیں جو کہ ختم ہو گئی ہیں کیونکہ رش بہت ہے، اور یہ ہے فش کے، یہ پیری بائٹس، یہ دیکھیے فرینڈس سویٹ اینڈ سالٹ فش، ویجیٹیبل رائس، اور یہ بیف کی بریانی، نان، چپاتی، روٹیاں، اور یہ ہے مٹن قورمہ۔ زبردست سا انتظام ہے، بہت ہی بہترین سا آفس کا ڈنر چل رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں ہم لوگ۔ یہ دیکھیے پراٹھے ہیں، یہ ایرانی بوٹی ہے، یہ چکن ریشمی کباب، یہ ایرانی کباب ہیں، یہ چکن اچاری ہے، یہ چندن کباب ہیں، یہ چکن جنجر ہے، یہ بیف لازانیا ہے، یہ ساتھ میں اس کے سرو ہونے کے لیے، اور یہ میکرو موروکن چکن ہے، اور یہ حلیم ہے۔ جی فرینڈ، میں نے آپ کو یہاں کا پورا مینیو دکھایا، اور اب میں لے کے چلتی ہوں آپ کو یہاں کے ڈیزرٹ بار۔ فرینڈس، یہ ہیں گلاب جامن، جیلی، لبے شیریں، کھیر، سیوئیاں پین، چاکلیٹ آئس کریم، اور یہ لبے شیریں، ساتھ میں یہ بیکری آئٹمس ہیں۔ ٹیسٹ ہم نے کرا ہے، بہت زبردست ٹیسٹ ہے اس کا۔ یہ ہے کافی بار، چائے، سب کچھ اویلیبل ہے، بہت اچھا انتظام ہے۔ ساتھ میں یہ یہاں پہ مل رہی ہے بہت ہی زبردست سی چاپے، اور بہت زبردست سا ٹیسٹ ہے اس کا۔ رش آپ دیکھیے فرینڈس، میں آپ کو دکھاتی ہوں یہاں سے آفیشیلی ڈنر،
बहुत ही ज़बरदस्त इंजॉय चल रहा है हम लोगों का यहाँ पे। खाना पीना है, बुफे है, और यहाँ पे हैं जूसेस। ये लस्सी है, अपना गिलास बनाया है जी फ्रेंड्स। बारबेक्यू और तमाम फ्राइड आइटम हम फर्स्ट हाफ में ट्राई कर चुके थे, उसके बाद अब सेकंड हाफ और जाने का टाइम करीब है, तो हमने कहा यहाँ की बीफ बिरयानी भी ट्राई कर लें, साथ में गोला कबाब और पराठा भी। और अब बस बुफे टाइम जो है वो ख़त्म होने वाला है, हाफ आवर रह गए हैं, तो जाते जाते के लवाजमात भी हमने कहा ट्राई कर लें। और ये बिरयानी बहुत मज़े की है, रायता हमने लिया है बहुत ही ज़बरदस्त सा, और उसके बाद हम ट्राई कर रहे हैं चॉकलेट आइसक्रीम। और बस लास्ट में सब कुछ हज़म करने के लिए हमने ट्राई करी ग्रीन टी, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट हमें लगा। और अब हो रहा है जनाब हमारा वापसी का सफ़र, मौसम ज़बरदस्त, बारिश हो रही है, आपसे चाहते हैं और हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय करा से व्लॉग के बाद और खाने पीने के बाद। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।